अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, हस्बे रवायत सबसे पहले कोरोना के फिगर्स आपके साथ शेयर करना चाहेंगे। पिछले 24 घंटों में आज जो हमारे पास स्टैटिस्टिक्स हैं उसमें 89 डेथ्स हुई हैं कोरोना की वजह से, और ये हाईएस्ट नंबर है जब से पाकिस्तान में कोरोना आया है कि एक दिन में यानी कि 24 घंटों में 89 डेथ्स। और हम बार बार आपको यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि इस दफा जो ये कोरोना का वायरस है ये बहुत लीथल है, इसमें एहतियात की बहुत ज्यादा जरूरत है। और मैंने आपको पहले भी बताया है कि जो टेस्ट रूटीन के टेस्ट हो रहे हैं उनमें शायद कोरोना डिटेक्ट नहीं हो रहा, लेकिन सिम्टम्स हैं। उसके बाद डॉक्टर्स आपको कहते हैं कि जी आप चेस्ट एक्सरे करवाएं, और उसमें जब आपको पता लगता है कि अब बहुत ताखीर हो चुकी हुई है तो खुदारा एहतियात करें, हाथ धोएं, सोशल डिस्टेंस रखें, कम से कम 6 फुट का फासला रखें, रश वाली जगह में ना जाएं बल्कि रश होने ही ना दें, और सबसे अहम मास्क जरूर पहने अगर आप घर से बाहर हैं। और वैसे तो एहतियात करनी चाहिए कि जहां भी 3-4 लोग बैठे हैं वो मास्क पहनकर बैठें। पिछले 24 घंटों में जी 2885 नए केसेस आए हैं कोरोना के, और जो टेस्ट हुए हैं पिछले 24 घंटों में वो हुए हैं 33,610। तो ये एक, और क्रिटिकल पेशेंट्स की जो नंबर है वो 2486 है। क्योंकि आपको मैं बताता चलूं कि जो पहली वेव थी उसमें क्रिटिकल केसेस की तादाद कभी 100 से ज्यादा ऊपर नहीं गई थी। 100-150 मतलब चंद 100 में ही रहती थी क्रिटिकल केसेस की तादाद। लेकिन अब आप देख लें कि पिछले 24 घंटों में जो क्रिटिकल केसेस का नंबर है, यानी कि इनमें तकरीबन सारे के सारे ये जो 2486 हैं लास्ट 24 घंटों के अंदर जो अभी तक क्रिटिकल केसेस हैं, ये ऑक्सीजन पे तो है ही हैं। खुदा ना खास्ता इनमें से कोई वेंटिलेटर पे जाते हैं, जिस तरह हमारे कोलीग, हमारे दोस्त मलिक तारिक महमूद, वो इस वक्त होली फैमिली में जर्नलिस्ट, बहुत अच्छे हमारे कोलीग, वो इस वक्त अब वेंटिलेटर पे हैं। तो हम 12 मरतबा, आज प्राइम मिनिस्टर ने भी जब उनसे मुलाकात हुई, कॉलमिस्ट की, एडिटर्स की, उसमें उन्होंने फिर ये कहा कि इस वक्त सिचुएशन बहुत संगीन होती जा रही है। और उन्होंने आज असद उमर साहब को यह हिदायत दी है कि वो डेली की बेसिस पे ब्रीफिंग दें कि क्या सूरत हाल चल रही है कोरोना की, क्योंकि नंबर अब बढ़ता जा रहा है। तो ये एक आपको जो हम पैगाम देते होते हैं हर दफा, और खासतौर पर आज के 89 डेथ्स पिछले 24 घंटों में, ये सबसे ज्यादा नंबर है जब से पाकिस्तान में कोरोना आया। तो ये सबसे पहले। दूसरी बात नाज़रीन, आज 8 दिसंबर, जिसमें हमने एक आवाज सुनी थी जो लाहौर में आई थी कि 8 दिसंबर को आर या पार होने जा रहा है, बहुत बड़ा फैसला होने जा रहा है। अभी तक हम इंतजार कर रहे हैं लेकिन हमें नहीं मिला। जी हां, पीडीएम का इजलास होना था, बल्कि अभी तक शायद जारी है, और कोई हतमी चीजें वहां से अभी तक नहीं आई कि क्या फैसला हुआ है। लेकिन जराए के हवाले से आ रही हैं कि नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि लॉन्ग मार्च के फौरन बाद जो है इस्तीफे जो हैं वो मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले कर दिए जाएं। और राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि जी ऑप्शंस हैं, पहले जलसा होगा, हतमी होगा, अगर इसके बाद कुछ ना हुआ तो रैली होगी, रैली के बाद कुछ ना हुआ तो लॉन्ग मार्च होगा, लॉन्ग मार्च के बाद कुछ ना हुआ तो धरना होगा, और धरने के बाद कुछ ना हुआ तो इस्तीफे होंगे। और उन्होंने कहा इस्तीफे तो मसला ही कोई नहीं है, वो तो हम सब लोग जेब में रख के फिर रहे हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से हर दफा, चाहे वो पीएमएलएन का कोई लीडर हो या जेयूआई फे का लीडर हो, वो हर दफा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का लाजमी तौर पर जिक्र करते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इस हवाले से ऑन बोर्ड है कि वो इस्तीफे देंगे। लेकिन हमारे जराए ये कहते हैं कि वो प्रोविंशियल असेंबली, क्योंकि सिंध असेंबली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है, तो वो इस हक में नहीं है कि सूबों में इस्तीफे दिए जाएं। तो ये एक कंट्रोवर्सी है इस वक्त। अभी तक पीडीएम में बज़ाहिर ये कहा जा रहा है कि मौलाना फजल रहमान साहब, मियां नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी साहब एक पेज पर आ चुके हुए हैं कि जनाब इस्तीफे जब देने का मौका आएगा तो हम देंगे। दूसरी जानिब जो आज इमरान खान साहब से मुलाकात हुई एडिटर्स की, उसमें बड़ी दिलचस्प बातें की प्राइम मिनिस्टर ने, और उन्होंने बहुत जो है खुलकर जवाब दिए। जितने भी जर्नलिस्ट थे वहां पे, कॉलमिस्ट थे, एडिटर्स थे, उनके जवाब दिए। और प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि इस्तीफे अगर आते हैं तो हम फौरी तौर पर कबूल कर लेंगे, और उसके फौरन बाद जिमनी इंतखाबात कर लिए जाएंगे, तो इसमें हमें कोई परेशानी नहीं है।
दूसरी जानिब अपोजिशन का ख्याल है कि अगर मैस लेवल पे रेजिग्नेशंस आते हैं असेंबलीज में तो उसके बाद वो इतनी आसानी से ज़िमनी इंतखाबात नहीं होने देंगे, बल्कि बिल्कुल नहीं होने देंगे और नए इंतखाबात का तारीख मांगेंगे। प्राइम मिनिस्टर ने यह भी कहा कि जी, उनसे जब कहा गया कि जी आप बातचीत क्यों नहीं कर लेते, तो उन्होंने कहा कि बात करने के लिए तो हम तैयार हैं, लेकिन जब भी बात करने का कोई माहौल बनता है तो वो अपने केसेस और अपने मुकदमात सामने लेकर आ जाते हैं। उन्होंने कहा कि जी एनआरओ मैं किसी तरह नहीं दूंगा, उसकी वजह यह है कि ये मुल्क से गद्दारी के मुतरादिफ होगा और वो इस हवाले से कतई तौर पर तैयार नहीं है। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि कुछ गैर मुल्की सपोर्ट भी है अपोजिशन को और लगता यह है कि वो पाकिस्तान को मुस्तहकम नहीं देखना चाहते। और उन्होंने ये खदशा जाहिर किया कि ये कोई बैरून मुल्क से भी कुछ सपोर्ट है। आज जो सबसे अहम बात की प्राइम मिनिस्टर ने वो ये है कि आज प्राइम मिनिस्टर ने 2 गलतियों का एतराफ किया और मुझे रीसेंट हिस्ट्री में याद नहीं पड़ता कि जब से पीटीआई की हुकूमत आई है 2018 के इंतखाबात के बाद कि कोई गलती तस्लीम की हो। तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने 2 गलतियां तस्लीम की। एक तो यह कि हुकूमत में आते ही जो 6 महीने तक इंतजार किया IMF में ना जाने का, उस पर उन्होंने कहा कि यह वो बहुत बड़ी गलती की जिसकी वजह से हमें मसाइल का सामना करना पड़ा। दूसरी गलती उन्होंने कहा कि जो ये स्टेट ऑर्गेनाइजेशंस, जो लॉस मेकिंग स्टेट ऑर्गेनाइजेशंस थी, जिसमें पाकिस्तान स्टील मिल्स है, PIA है और दीगर, उनमें रिफॉर्म्स ना करना टाइमली, मतलब उसमें जो ताखीर की उसकी वजह से हमें बहुत नुकसान हुआ। तो 2 आज गलतियां प्राइम मिनिस्टर ने इनका एतराफ भी किया। उन्होंने कहा कि नैब के हवाले से जो है वो अपोजिशन का मुतालबा सिर्फ नैब को खत्म करना है। उन्होंने कहा अगर मैं आज ये कर दूं ये तमाम तहरीकें खत्म कर देंगे, लेकिन मैं ऐसा बिल्कुल नहीं करूंगा। और जैसा कि मैंने आपको बता दिया कि उन्होंने गलती और उन्होंने कहा कि फौरी इस्लाहात ना करना जो है वो नुकसानदेह साबित हुआ। इन्हीं तमाम मामलात पर बात करने के लिए मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में सेनेटर ज़ीशान खानज़ादा, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, बहुत बहुत शुक्रिया खानज़ादा साहब। सेनेटर ससी पलेजो साहिबा मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर हैं, बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर ससी पलेजो साहिबा आपका भी। और डॉक्टर निसार चीमा साहब, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, वो भी मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों हजरात का। सबसे पहले जरा राना सनाउल्लाह साहब ने जो आज बात की वो जरा सुन लें। जी ससी पलेजो साहिबा, जरा एक्सप्लेन कर देंगी कि क्या वजह है कि PMLN के लीडर हों या JUI के लीडर हों, इस्तीफों की जब बात होती है तो वो आप लोगों का बहुत संजीदगी से जिक्र करते हैं कि जी हमारी इतलात ये हैं कि वो भी ऑन बोर्ड हैं। तो क्या अभी भी उनको कुछ डाउट्स हैं, क्योंकि वो समझते हैं कि शायद प्रोविंशियल असेंबली सिंध आपके पास है और आप लोग शायद थोड़ा सा रिलक्टेंट होंगे। दूसरी जानिब वो खैर PMLN से पूछ लेंगे कि जी उनमें भी कुछ इसमें 2 राय रखी जाती है, आप क्या कहती हैं? बहुत शुक्रिया। देखें, ये फैसला कुन मशावरत PGM में खास करे जो मरहलेवार ये तहरीक है हमारी, तो दूसरा फेज क्या होगा, नोयत क्या होगी, धरने के हवाले से, लॉन्ग मार्च के हवाले से, इस्तीफों के हवाले से, तो आज का जो इजलास था बड़ा अहम था, जिसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थोड़ी देर में की जाएगी और फैसले जो भी हैं, जाहिर बात है PDM में जो भी फैसले होते हैं वहाँ राय जरूर हर पार्टी 11 पार्टी अपनी रखती हैं और उसमें मुख्तलिफ सवालों से हर किसी का अपना राय हो सकता है, लेकिन जब वो कंसेंसस के साथ बड़ी, यानी मतलब पहले डेलिब्रेशन होती है, उसके बाद जो फैसला हो जाता है तो हर कोई खड़ा रहता है। तो पीपल्स पार्टी जनाब वो तो होस्ट रही है, PDA में बनाई उसी प्लेटफॉर्म से जहाँ IPC पीपल्स पार्टी ने होस्ट की थी। तो अब ये बहुत बड़ा इत्तेहाद है, जाहिर बात है हुकूमत में बौखलाई हुई है, उसका रीजन है बहुत बड़ा कि हम फैसला कुन मरहल में आ गए हैं और बड़ी संजीदगी से इस चीज को आगे लेकर जा रहे हैं। और इस्तीफाओं की बात हो, लॉन्ग मार्च की हो, जो भी फैसला PDM के प्लेटफॉर्म से होगा, पीपल्स पार्टी बिल्कुल उस पे है। ससी पलेजो साहिबा बिल्कुल सही फरमाया, लेकिन हमें जो मरियम नवाज साहिबा की बॉडी लैंग्वेज और जो उनकी जो गुफ्तगू कर रही हैं उससे लगता है कि वो शायद जंप करना चाहती हैं फौरी तौर पर इस्तीफों पर।
آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کچھ ایک انڈیویجول لیڈر کچھ ضرورت سے زیادہ، کیونکہ آج بھی میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے جو ذرائع کے حوالے سے پی ڈی ایم کے اجلاس کی خبریں آ رہی ہیں اس میں بھی انہوں نے یہ کہا ہے کہ 13 دسمبر کے جلسے کے فوری بعد جو ہے وہ آپ استعفے مولانا فضل الرحمان صاحب کو جمع کروا دیں، اور اس وجہ سے آپ کو کچھ پیپلز پارٹی کو اس حوالے سے کوئی تشویش ہو سکتی ہے، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ فیزز میں چلیں گے جو کہ 26 نکات پر ایگریمنٹ ہوا تھا پہلی اے پی سی میں؟ ضمیر صاحب، یہ ساری چیزیں کچھ افواہیں ہوتی ہیں، کچھ جو ہے ذرائع سے ہوتی ہیں. پریس کانفرنس جب ہوگی تو ساری چیزیں باہر آ جائیں گی. اب میں اس پر تبصرہ نہیں کرنا چاہوں گی. صحیح، چلیں. لیکن یہ جو مریم نواز صاحبہ کی بات کی آپ نے، جی جی، تو کبھی بھی ہمیں نہیں لگا ہے کہ انہوں نے کوئی کنٹروورشل بات کی ہو اس حوالے سے. دیکھیں، لاہور ہو یا پنجاب کا دوسرا شہر، وہاں جلسے جب ہوتے ہیں، بندہ ظاہری بات ہے ایک اپنا ان کا ہولڈ بالکل رہا ہے، اور وہ ان کے موجب، اور سب لوگ سمجھتے ہیں جو بھی اپوزیشن کے دھاندلی بھی ہوئی ہے، اس کے باوجود ان کے پاس ایک اچھا خاصا پنجاب میں مینڈیٹ ہے. تو اسپیچز جب ہوتی ہیں تو ظاہری باتیں وہ اپنا موقف رکھتے ہیں سارے. لیکن جب میٹنگ ہوتی ہے پی ڈی ایم اے کی تو ہر کوئی آخری فیصلہ جو ہے وہی ہوتا ہے جو کلیکٹیو وزڈم میں کے بعد جو ہے. بالکل صحیح فرمایا. لیکن 13 دسمبر کو تو جلسوں کا سلسلہ جو ہے وہ تو آخری جلسہ نہیں ہے. میرا خیال ہے 27 دسمبر کو آخری جلسہ ہے، جو کہ بی بی شہید صاحبہ کی برسی کے حوالے سے پی ڈی ایم کو ہوسٹ کرے گی پیپلز پارٹی لاڑکانہ میں. بالکل، ہمارے لیے تو ویسے اہم ہے، ہم تو ضرور کریں گے، لیکن یہ بھی اس کی اناؤنسمنٹ بھی پریس کانفرنس میں ہوگی آج کے جلسے میں. چلیں ٹھیک، بالکل صحیح. چیمہ صاحب، نثار چیمہ صاحب، یہ جو رانا ثناء اللہ صاحب نے گفتگو کی ہے، ابھی بھی کچھ کہا جا رہا ہے کہ آپ لوگوں نے تو استعفے جو ہیں ویسے ہی پہلے ہی دینا شروع کر دیے. کوئی سرگودا سے ایم این اے انہوں نے بھی دے دیا، اور 3-4 لوگ اور بھی ہیں. تو آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ اب یہ اس کا وقت آ گیا ہے، یا یہ تھوڑا کوئی جلد بازی کا فیصلہ لگ رہا ہے؟ کیونکہ اطلاعات یہی آ رہی ہیں کہ پی ڈی ایم کے فورم پر پی ایم ایل این کو سب سے زیادہ جلدی ہے استعفوں کی. دیکھیے، جلدی کی بات کا نہیں ہے مسئلہ یہ ہے کہ ہم میں کوئی اختلاف رائے نہیں ہے پارٹی میں. جس وقت پارٹی لیڈرشپ نے اشارہ کیا سارے لوگ استعفے جمع کروا دیں گے، اور لیڈرشپ اور پی ڈی ایم کی لیڈرشپ مشترکہ طور پہ فیصلہ کرے گی کہ یہ استعفے کب جمع کروانے ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہ تو اٹ از ون آف دی مینی اویلیبل آپشنز. صحیح. اور اسٹریٹجی کے حوالے سے، لائے عمل کے حوالے سے چھوٹا موٹا اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن دیکھیں ٹارگٹ کے حوالے سے، منزل کے حوالے سے کوئی اختلاف نہیں ہے. اور وہ ٹارگٹ یہ ہے کہ یہ جو پی ٹی آئی کی حکومت کا عذاب جو جس کو مسلط کر دیا گیا قوم پہ، جس کا ایک دن اب بھاری ہے قوم پہ، اس سے جتنی جلدی نجات حاصل ہو اتنا ہی بہتر ہے ملک اور قوم کے لیے. بالکل صحیح ہے. لیکن پرائم منسٹر کہتے ہیں استعفے آتے ہیں تو فوری طور پر قبول کر کے الیکشن ضمنی انتخابات اناؤنس کر دیے جائیں گے. پرائم منسٹر صاحب کی کہنے کی دیکھیں نا، ان کی کیا کریڈیبلٹی ہے؟ وہ تو یہ دیکھیں ان کو خود پتہ نہیں ہے، جو خود آئے نہیں لائے گئے ہیں انہوں نے کیا فیصلے کرنے ہیں. چیمہ صاحب، نثار چیمہ صاحب، ویسے آپ بات بہت دلچسپ کر رہے ہیں. تو اپوزیشن کی کریڈیبلٹی ہے 11 جماعتی اپوزیشن کا جو اس وقت پی ڈی ایم کا فورم. کریڈیبلٹی یہ ہے، میں آپ کو بتاؤں کہ آج پی ڈی ایم کی جو پوری تحریک ہے، یہ حقیقت یہ ہے کہ قوم کی جو خواہشات ہیں، قوم کی دعائیں ہیں. سر، یہ مولانا کی ویڈیو ٹاپ ہوئی ہے، اور یہ 3-4 جو جی ویلکم بیک ناظرین. ابھی جو مولانا فضل الرحمان صاحب نے پی ڈی ایم کے اجلاس کے بعد جو گفتگو کی میڈیا سے، اس میں انہوں نے کہا کہ 31 دسمبر تک ممبران اپنے استعفے قائدین کے پاس جمع کرائیں گے، اور پھر 31 دسمبر کو اجلاس ہوگا، اس میں مزید فیصلے ہوں گے. اور حکومت کو فرق پڑ چکا ہے، ان کا یہ خیال ہے مولانا صاحب کا. اور آج عمران خان نے پھر کچھ غلط باتیں کی جو ہم آپ کو سنوا چکے ہیں، جو انہوں نے میڈیا سے بات کی. اور اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کی تاریخ کا تعین ہوگا، اور میرا خیال میں یہ 27 دسمبر کے جلسے کے بعد اور 31 دسمبر کو جو جلسہ ہوگا اس کے بعد اسلام آباد کے اوپر چڑھائی کا فیصلہ ہوگا. سسی پلیجو صاحبہ، عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ اپوزیشن کا مطالبہ ہے کہ نیب کو ختم کرنا ہے. اگر میں آج یہ کر دوں یہ تمام تحریکیں ختم کر دیں گے، لیکن میں ایسا بالکل نہیں کروں گا.
ये प्राइम मिनिस्टर का कहना है। तो ये तो है, आप लोगों ने कोई 34-35 वो दी भी थी, अमेंडमेंट्स भी बताई थी, जिसमें कहा यही जा रहा था कि जी शायद ये नैब को बिल्कुल तुतलेस बनाने का है। तो ये ऐसा ही है जिस तरह इमरान खान साहब ने क्लेम किया है, या आपकी नजरियाती और असूली सियासत है कि इस मौजूदा हुकूमत से जान छुड़वानी है, नैब है या नहीं है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता? बड़े अफसोस की बात है कि धांधली से या जिस तरीके से भी मेरा प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का इतनी गलत बयानी से काम ले रहे हैं, और एक मुल्तान के जलसे के बाद ही ढेर हो गए ये सारे, और अभी वो बात करें वही संभाल नहीं सके, रुकावटों के बावजूद भी हमने जलसा किया। अब लाहौर को अभी सही फ्रस्ट्रेशन का आलम ये था कि पानी सारा मीनार पाकिस्तान में फेंका गया है, गिरफ्तारियां हो रही हैं और पर्चे कट रहे हैं, यानी एक बौखलाहट का आलम है। और वहां से उनके जो फोर्ट जफर मोज एडवाइजर साहबान, उस हवाले से कोर्ट्स के भी फैसले आ रहे हैं। ये इनको, यानी जो भी बात वो कर रहे हैं उनको या पता नहीं है, या तो उनकी टीम जो है उनके पास भी कुछ ना कुछ मेरे ख्याल में जीरक और थोड़े से सुलझे हुए कहें या तजुर्बे हैं, कोलीग्स हैं, लेकिन उनसे शायद ये मशवरा नहीं लेते। कोई कमजोर टीम है। मुझे तो ये लगता है कि खान साहब ने अपनी गलतियों से भी नहीं सीखा उनको, या तो और अपने डरने भी वो भूल जाते हैं। तो आपको याद है ये पेशावर वाला वाकया ना होता, फेस सेविंग एक चीज उनको मिल गई, बड़ा सानिया था, जितनी मजम्मत की जाए कम है। और उसके बाद फिर वो जो इस्तीफाएं उन्होंने दी थी, वो किसी तरह खुशी शाह साहब और सबको ये कहते थे तनख्वाहें भी लेंगे, इस्तीफा भी वापस ना हो। फिर वो खुशी शाह साहब ही तो आप लोगों ने, पीपल्स पार्टी ने नहीं होने दिए थे मंजूर इस्तीफे। पीपल्स पार्टी का ख्याल था कि आखिर तक तनख्वाहों के बारे में भी ये इसमें थे कि आप कोई आकर बीच बजा में वो भी हमने, पर उन्होंने वो भी नहीं दिया। आपको पता है अब बात ये है जमीर साहब आपने क्योंकि फैसला सवाल मुझसे किया है और खानजादा साहब भी बड़े तफसील के साथ बोले हैं, ये पूरी जो है ये पीसफुल जदोजहद में हमें, और पूरा हमारा राइट है, पूरा राइट बिल्कुल है जी, बिल्कुल है। और ये एक आइन के मुताबिक चल रहे हैं। आज भी गैर आईनी बातें की है प्राइम मिनिस्टर साहब ने, आज भी हमें पता है मुआशी मसाइल पाकिस्तान में है, हमें पता है एक्सटर्नल चैलेंजेस हैं, लेकिन क्या ये बेहतर नहीं होता कि एक मीनिंगफुल डायलॉग पार्लियामेंट के तवज्जो से, पार्लियामेंट के मंच पर, उस स्टेज पर, उस फोरम पर किया जाता? क्या उनके पास इतना भी विजन नहीं था कि ये 2 सालों में ये भी नहीं समझ सके? क्या उनको पार्लियामेंट की जो है तो बेतौकीर करना ही क्या उनकी अपनी कामयाबी समझते थे? अब सूरत हाल ये है कि खुद उनके लोग भी जो है वो समझ भी रहे हैं कि दीवार पे सामने क्या लिखा हुआ है, वो सही बात नहीं बता रहे, वो भी बोरिया बिस्तर बांधने की आखिरी तैयारियों में हमें नजर आते हैं। अच्छा, सही। और अब ये लॉन्ग मार्च के लिए जरूर पीडीए में जाएगी और लोग खुद ब खुद निकलेंगे और ये इस्तीफाएं भी होंगी, जिसके हवाले से कंट्रोवर्शियल रोज आर्ग्यूमेंट्स और अजीब से वो कहे जा रहे थे। सही। तो ये सारी चीजें होंगी। तो आज से ससी पिलीजो साहिबा, आज से काउंटडाउन शुरू कर दें 8 दिसंबर से, जिस तरह मरियम नवाज साहिबा ने कहा था कि बड़ा फैसला, और फैसला यही है कि 31 दिसंबर को तक तमाम अराकीन अपने कायदीन को इस्तीफे जमा करा दें। देखिए 31 दिसंबर को सरबराही मीटिंग में जो है फैसले वो फिर से जो है आगे के हवाले से भी होंगे, लेकिन आज के जो फैसले जो थोड़ा बहुत हम भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये प्रोग्राम चलते हुए जो हमने आपने सुना है, क्योंकि जरूरी था कि मौलाना साहब को खुद हम सुनते, उसके तो बाद क्या असर आ रहा है। स्पीकर को क्यों नहीं जमा कराने का कहा मौलाना साहब ने? मतलब कायदीन को जमा करा दें और फिर कायदीन फिर मुशावरत के लिए बैठ जाएं। 31 दिसंबर की डेट ही मेरे ख्याल में उन्होंने इसी वजह से रखी है कि उसका तायुन उस दिन होगा, बाकी ऑप्शन सारे ये इस्तेमाल होंगे। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। चीमा साहब, डॉक्टर निसार चीमा साहब, प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि जी जब भी हम कोई बात करना चाहते हैं या तो वो सब मुकदमात लेकर आ जाते हैं, अपने केसेस लेकर आ जाते हैं, और इसलिए जो है वो नहीं करने देते। फिर उन्होंने ये भी कहा कि जी मैं पार्लियामेंट में बहुत ज्यादा गुफ्तगू भी करना, बात भी करना चाहता हूं, अपोजिशन से बात करना चाहता हूं, लेकिन वहां भी आप उनको नहीं बोलने देते, शोर शराबा करके सारा माहौल खराब कर देते हैं। तो उसमें मीनिंगफुल डायलॉग या बिजनेस कहां से होगा पार्लियामेंट में? शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू की है आज, क्योंकि एक पूरा निर्णय के एक इदारे के हवाले से कि जी उनको मुदाखलत नहीं करनी चाहिए सियासत में, उनको इंतखाबात में रोल प्ले नहीं करना चाहिए, और उनको किसी भी तरह का सियासी किरदार अदा करने की इजाजत नहीं होनी चाहिए। ये पहली एपीसी से जो हुई थी उस दिन से लेके आज तक पीडीएम का ये मौकफ है। शाहिद खाकान अब्बासी साहब क्या कहते हैं, ये जरा सुन लें।
جی چیمہ صاحب، آپ نے ان تمام اداروں سے بات کرنی ہے، حکومت سے بات نہیں کرنی، پارلیمنٹ کی توقیر تو خود پارلیمنٹیرینز خراب نہیں کر رہے۔ دیکھیے گزارش یہ ہے کہ ہمارا موقف یہ ہے کہ تمام لوگوں سے ماضی میں غلطیاں ہوئی ہیں، سیاستدانوں سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں، عدلیہ سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں، فوج سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں، لیکن یہ کہ وے فارورڈ یہ ہے، حل یہ ہے مستقبل کے لیے کہ تمام لوگ خود احتسابی کا مظاہرہ کریں، اپنی غلطیوں کا اعتراف کریں اور ان غلطیوں سے سیکھیں، اور آئندہ کے لیے یہ تہیہ کریں کہ ہم نے وہ کردار ادا کرنا ہے جس کا تعین پاکستان کے آئین نے کر رکھا ہے۔ اسی کے لیے ایک نیشنل ڈائلاگ کی ضرورت ہے، اسی کے لیے ہم اس نیشنل ڈائلاگ کی بات کر رہے ہیں، اور یہ بہت ضروری ہے، یہ وقت کی اہم ترین ضرورت ہے، تاکہ آئندہ کے لیے یہ دیکھیں ایک مسئلہ مستقل طور پر حل ہونا چاہیے، افرادی طور پر بھی اور ایز انسٹیٹیوشن بھی سب کو یہ تہیہ کرنا چاہیے کہ ہم نے وہ کردار ادا کرنا ہے جس کا تعین پاکستان کے دستور نے کر رکھا ہے۔ پاکستان کی اس قوم کی فلاح اور بہتری صرف اسی میں ہے۔ مسئلہ چیمہ صاحب مسئلہ عوام کا، مسئلہ جمہوریت کا، مسئلہ آئین کا، اور ڈائیلاگ بات کی جائے فوج کے ساتھ، انٹیلیجنس ایجنسیز کے ساتھ، عدلیہ کے ساتھ، نیب کے ساتھ، میڈیا کے ساتھ۔ نہیں، نیب کے ساتھ کیا کرنی ہے؟ نیب تو یہ کہا ہے شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا ہے کہ ان سب کے ساتھ بیٹھ کے نہیں دیکھیں، نیب تو ایک اعلی کار بنا ہوا ہے، ایک ادارہ اس طرح کا حکومت کا، نیب سے ہم نے مذاکرات تو نہیں کرنے۔ نیب تو ایک اعلی کار بنا ہوا ہے انتقام کے آزاد لیے، ادارہ ہے جی، انڈیپینڈنٹ۔ اس کو نہیں آزاد ادارہ ہے جو یہ عدالت جس کے بارے میں ملکی عدالت عظمیٰ کہہ رہی ہے۔ عدلیہ سے کیسے بات کریں گے؟ نہیں میری بات سن لیں نا، میری گزارش سن لیں، آپ نے سوال کیا ہے۔ جی جی، عدالت میں نہیں کہہ رہا، نہ پی ڈی ایم کہہ رہی ہے، ملک کی سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ یہ وہ ادارہ ہے جس کو پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ بالکل صحیح، یہ وہ ادارہ ہے جس کو میری بات سن لیں، نکال دیں نیب کو، پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ عدلیہ کے ساتھ تو مذاکرات نہیں ہوتے۔ اپنی امپارشیلٹی کے امیج کو بری طرح مجروح کر رکھا ہے، یہ الفاظ ہے سپریم کورٹ کے۔ چیمہ صاحب معذرت سے میں آپ کہتے ہیں تو میں دوبارہ سنوا دیتا ہوں، شاہد خاقان عباسی صاحب نے جن اداروں کا نام لیا اس میں عدلیہ کا نام بھی لیا، چلیں نیب کو نکال دیتے ہیں، میڈیا کو، عدلیہ بالکل، عدلیہ کے ساتھ مذاکرات تو نہیں ہوتے، عدلیہ تو صرف فیصلے کرتی ہے اور وہ بات صرف اپنے فیصلوں سے کرتی ہے۔ میری تجویز یہ ہوگی، دیکھیں اس بارے میں شاہد خاقان بھائی صاحب کی اپنی تجویز ہے، میری ذاتی تجویز یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو ایک انیشیٹو لینا چاہیے، اس کو سب اداروں کو اکٹھا کرنا چاہیے، وہ حکومت کو بھی، اپوزیشن کو بھی، پی ڈی ایم کی نمائندگی بھی ہو، اس میں حکومت کی بھی ہو، اس میں عدلیہ کی بھی جو قیادت ہے وہ بھی موجود ہو، اس میں مسلح افواج کی قیادت بھی ہو، اور یہ اس میں نیشنل ڈائلاگ اس طرح کا ہو، اس میں فیصلہ ہو کہ آئندہ کے لیے تمام اداروں نے، تمام افراد نے صرف وہ کردار ادا کرنا ہے جس کا تعین پاکستان کے آئین نے کرنا ہے۔ بالکل صحیح کہا جی، بالکل۔ سسی پلے جو 30 سیکنڈز میں مجھے صرف ایک جواب دے دیں، پھر بریک کے بعد میں سینیٹر خانزادہ صاحب سے اس بات کا جواب لے دوں گا، کیا پیپلز پارٹی اس قسم کے موقف پر آئے گی؟ کیونکہ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب نے بات کی ہے، پی ڈی ایم کے اہم ممبر ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جی ان اداروں سے بات ہوگی، ان سے ہوگی، حکومت انہوں نے کہا کہ یہ تو اس کا تو اثر ہی کچھ نہیں ہے پاکستان میں۔ سمیر صاحب یہ اطاعت بنائے، پھر سے میں اس بات پہ زور دوں گی کہ یہ اس میں کوئی ایک پارٹی، کوئی ایک فرد نہیں، اس میں سربراہی اجلاس بھی ہوتے ہیں، اسٹیئرنگ کمیٹی کے بھی اجلاس، لیکن وہ آؤٹ لائن جو بنائی ہوتی سربراہان صاحبہ نے اس پر وہ جیسے کل ہو رہا ہے صحیح، ٹھیک ہے، تو کسی ایک بندے پر میں تبصرہ نہیں کر سکتا۔ چلیں، میں نے صرف تبصرہ نہیں کرنے کو، میں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کیا، نہیں میں یہ صرف کہہ رہی ہوں ضمیر صاحب کہ جو بھی فیصلہ ہوگا، جو بھی پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ ہوگا، وہ چیز بہتر سمجھوں گی تبصرہ کرنا۔ ٹھیک ہے، چلیں بریک کے بعد میں خانزادہ صاحب سے بھی، سینیٹر ذیشان خانزادہ صاحب سے، کہ اگر سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب کہتے ہیں کہ جی حکومت کی تو کوئی رٹ نہیں ہے، کوئی اثر نہیں ہے، ان اداروں سے بات کرنی ہے جس کا اثر ہے پاکستان کی سیاست پر، بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، سینیٹر ذیشان خانزادہ صاحب، آپ نے دونوں پارٹیسپنٹس کی بات تو سن لی، جو حزب اختلاف سے
کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. لیکن ایک دفعہ میں چاہوں گا کہ آپ شاہد خاقان عباسی کی بات ذرا دوبارہ سن لیں. انہوں نے کیا کی. سابق وزیر اعظم بہت ہی رسپانسیبل آدمی ہیں اور مجھے تو خیر وہ بہت پسند آدمی ہیں اور شریف آدمی ہیں. کیا بات کی یہ ذرا دوبارہ سن لیں اور پھر میں آپ کا بھی موقف چاہوں گا اس پر. خانزادہ صاحب چلیں, فوج اثر انداز ہوتی ہے سیاست پر, انٹیلیجنس ایجنسیز ہوتی ہیں, عدلیہ یہ تو مجھے تو کنٹیمپٹ نہیں نظر آ رہی کہ عدلیہ اثر انداز ہوتی ہے. کس طرح ہوتی ہے عدلیہ اثر انداز؟ میر صاحب بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ جب آپ ایک سابق وزیر اعظم ایسی بات کرتے ہیں اور ایک ایسا بیانیہ لے کے چلتے ہیں, اور یہ ایک سابق وزیر اعظم نہیں, یہ دوسرا ایک سابق وزیر اعظم ہے جنہوں نے یہ بات کہی ہے, اور وہ یہ جو پاکستانی فوج کے خلاف بیانیہ لے کے چلتے ہیں اور مودی کو خوش کرتے ہیں. مودی جا کے جشن مناتا ہے پوری دنیا میں اس بات پہ کہ جی یہ دیکھیں پاکستان میں کیا ہو رہا ہے. نہیں وہ تو میاں نواز شریف صاحب کی آپ بات کر رہے ہیں نا, سابق وزیر اعظم جو انہوں نے مطلب نام لے کر بھی بات کی. انہوں نے تو اس کا سٹیچر اوپر کیا ہے فوج کا کہ جی بات ہی انہی سے ہو سکتی ہے. انہوں نے تو دیکھیں نا, یہی تو بات ہے کہ اب جب یہ لوگ بات کریں گے کہ یہ کوئی عام انسان نہیں ہے, سابق وزیر اعظم ہے, اور انہوں نے پہلے جس طرح آپ نے کہا کہ فوج کی بات کی, اس کے بعد آج یہ عدلیہ کو بھی بیچ میں لے آئے ہیں. کسی طرح سے انہوں نے دنیا کو یہ بتانا ہے کہ اگر ہم حکومت میں نہیں رہیں گے یا ہم حکومت میں نہیں آتے تو وہ الیکشنز رگڈ ہوتے ہیں اور اس الیکشن میں داندلی ہوئی ہوتی ہے. تو یہ کیسا نظام ہے, یہ کیسا بیانیہ لے کے چل رہے ہیں, اور آخر پاکستان نے ان کے ساتھ ایسا کیا برا کیا ہے, اس عوام نے ان کے ساتھ ایسا کیا برا کیا ہے کہ اگر آج ہم اس ملک سے باہر کہیں بھی جائیں, ہر بندہ ہم سے یہ پوچھیں کہ جی آپ کے ہاں تو جمہوریت ہے ہی نہیں, ہمیں پتہ ہے کہ آپ کے ملک میں وزیر اعظم کیسے بنتا ہے. تو یہ تو آج ہمارے ساتھ جو یہ ظلم کر رہے ہیں صرف اس چیز کی وجہ سے کہ آج یہ اقتدار میں نہیں ہے. پچھلے جو 30-35 سال سے یہ اقتدار میں چلتے آ رہے ہیں, اور انہوں نے جو اس ملک کے ساتھ کیا, اس ملک کے ساتھ جو انہوں نے غداری کی ہے ابھی تک, تو یہ کوئی بات نہیں ہے. مطلب یہ تو کم از کم ایسے نہیں ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں یہ ایک بہت ہی غلط بات ہے. اس بات پہ تو پھر حکومت دعوت دے دینا کہ نہیں جی آئیں ہمارے ساتھ بیٹھ کر بات کریں. مطلب آپ ان اداروں سے بات نہ کریں, نیب سے بات نہ کریں, فوج سے نہ کریں, انٹیلیجنس ایجنسی سے نہ کریں, عدلیہ سے نہ کریں, میڈیا سے نہ کریں. میر صاحب حکومت تو دیکھیں رسپانسبل حکومت ہے, اور وہ ہر فورم پہ, ہر نیشنل اسمبلی میں بھی, ہر فورم پہ وہ ان سے بات کرنا چاہے گی. اور اسپیشلی جو یہ نیب کے حوالے سے بات کرتے ہیں, دیکھیں نیب میں کیا تھا, حکومت نے کہا کہ اس ملک کی مشینری مکمل طور پہ رکی ہوئی ہے نیب کی وجہ سے. وہ قانون اس طرح کا ہے کہ جو بیوروکریسی کے ایڈمنسٹریٹو آرڈرز ہیں تو ان کے اوپر سے نیب کا قانون اٹھا دیتے ہیں, جو کہ بزنسز ہیں ان کے اوپر سے نیب کا قانون اٹھا دیتے ہیں کہ بزنس کمیونٹی جب آرمی چیف سے ملی تو اس کے بعد یہ ایگزیکٹلی, تو وہ ہم کرنا چاہ رہے تھے. اثر تو رکھتی ہے نا پھر فوج. نہیں جی دیکھیں اس طرح سے ایسی دیکھیں اب وہ جس تناظر میں بھی وہ بات آپ نے کی ہے وہ اس طرح کی نہیں ہے. میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ حکومت نے یہ کرنا چاہا کہ نیب میں ترمیم لے کر آئے, اور پھر وہ یہ ترمیم اس لیے نہیں چاہتے تھے کہ ایک تو یہ NRO چاہتے تھے, اور ساتھ میں یہ بالکل بھی نہیں چاہتے کہ اس ملک کی مشینری جو ہے تو وہ سٹارٹ اپ ہو اور وہ چلے. تو اصل میں بات یہ ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ابھی بھی یہ بات کرنے کے لیے تیار ہیں اور NRO پہ بات نہیں کرتے ہیں تو حکومت بیٹھنے کے لیے تیار ہیں ان کے ساتھ. میری پرسنل ذاتی رائے میری یہ ہے, ایسے بیانات سن کے ہمارے اداروں کے بارے میں, عدلیہ کے بارے میں, کہ یہ لوگ تو اب اس کے قابل ہی نہیں ہے کہ ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں. لیکن میری یہ اپنی ایک ذاتی رائے ہے, اور حکومت جمہوری روایات کو سامنے رکھتے ہوئے آئین کے تناظر میں اگر دیکھا جائے, جس طرح مولانا فضل الرحمان صاحب ہمیشہ کہتے ہیں, تو الیکٹڈ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنی چاہیے, چاہے وہ ایک سائیڈ اپوزیشن کی ہو, ایک حکومت کی ہو. یقیناً اسی طرح ہونا چاہیے. آپ نے صحیح کہا. سینیٹر سسی پلیجو صاحبہ, پرائم منسٹر کہتے ہیں کہ اس وقت جو صورتحال بنی ہوئی ہے ریجنل انٹرنیشنل, اس میں کچھ ایسے ممالک ہیں جو پاکستان کو غیر مستحکم کرنا چاہتے ہیں, اور ان کا یہ خیال ہے, وہ مطلب ہی از ناٹ شیور, ان کا یہ خیال ہے کہ شاید جو اس وقت PDM ہے یا اپوزیشن ہے وہ بھی استعمال ہو رہی ہے اس, جس کو وہ 5th جنریشن وارفیئر بھی کہتے ہیں اور ہائیبرڈ وارفیئر بھی اس کو کہتے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے اس میں؟ وہ غلط کہتے ہیں.
آج بڑی صحیح۔ غلط باتیں کی ہیں، غلط بیان ہی میں نے پہلے بھی کہا، جیسے آج کہہ دیا بنڈل آئیلینڈ وفاقی حکومت ہے، حالانکہ ابھی تک وہ آرڈیننس لے نہیں کیا انہوں نے پارلیمنٹ میں، اور سراسر سراپا احتجاج ہے، اور خود اٹارنی جنرل کورٹ میں آ کر کہہ کے گئے کہ یہ سندھ کا ملکیت ہے اور یہ کیس کورٹ میں ہے، اور وہ اس کا وہ پی ٹی آئی نے پہلے کہا ہم اس کا انصار کریں، ہماری ریزولوشن وہ انصار کری پی ٹی آئی کا، اس وجہ سے وہ سیشن بھی نہیں بلاتے، بھاگے ہوئے ہیں۔ اور جو بھی دیکھیں مینیفیسٹو ہر پارٹی کا بھلے الگ الگ ہو، ساری پوائنٹس اوپر نیچے فرق ہو سکتی ہیں، لیکن کچھ چیزوں پہ میرے خیال میں سب کے مینیفیسٹو ساتھ ہو، ایک تو پاکستان کا استحکام، کشمیر یا ایون فلسطین کے حوالے سے، یا ہماری جو اسلامی حوالے سے جو بھی ہماری پوزیشن ہے ہمارے جو مختلف ممالک کے ساتھ بائیلیٹرل تعلقات ہیں۔ اب دیکھیں اس کے لیے بھی بڑا فورم کون سا ہوتا ہے؟ کوئی بھی ملک اپنی دفاع اور اس کے لیے کون سا فورم استعمال کرتا ہے؟ کلیکٹیو وزڈم کے لیے، کلیکٹیو ڈیسیشن کے لیے، کیونکہ دفاعی ادارے بھی کس کے ماتحت ہیں؟ دفاعی وزارت کے، اور اس کا جو ہے کون ہے؟ پارلیمنٹ ہے، وہ اسٹرینتھ وہیں سے ڈرائیو کرتے ہیں، اور پھر کانسٹیٹیوشن ہے۔ تو وہاں ساری یہ اپوزیشن بھی وہاں حصہ ہے، یا کشمیر کی جو جوائنٹ سیشن بھی ہماری ڈیمانڈ پر بلایا گیا، وہاں سب سے زیادہ سجیشن ہم نے دی، فروٹفل، میننگ فل، اس پر عمل کتنا ہوا وہ الگ بحث ہے۔ لیکن یہ فورم وہی تو بات ہے، مسئلہ ہی یہی ہے کہ یہ پارلیمانی سسٹم کو شروع والے دن سے پی ٹی آئی، اب یہ ہمارے بھائی خانزادہ صاحب کی میں بات پہ تبصرہ نہیں کرتی، لیکن پی ٹی آئی کی جو اوورآل جو کرتا دھرتا ہے ان کو کوئی یہ صلاح دے، لیکن کیونکہ نیت نہیں ہے نا، بدنیت ہی ہے، وہ مانتے ہی نہیں ہے۔ آپ لوگ خود اس کو کہہ رہے ہیں کہ وہ تو بالکل فارغ ادارہ ہے اور اس لیے آپ لوگ اس سے استعفیٰ دے رہے ہیں۔ ضمیر صاحب یقین کریں کووڈ کا چیلنج تو رہا ہے، لیکن ابھی بھی جتنے بھی سیشن ہوئے ہیں سب سے زیادہ ریکوزیشن ہماری ہوئی ہے۔ کورم کون پورا کرتا ہے؟ اپوزیشن۔ اور یہ جو لیجسلیشن کے لیے سب سے زیادہ جو ہم کہتے ہیں کہ آپ آرڈیننس کی فیکٹری مت بنے، لیکن 31 دسمبر تک آپ استعفے اپنے قائدین کے حوالے کر دیں گے۔ چلیں یہ اب آپ دیکھ لیں نا، پھر بالکل یہ جو طے ہو گیا پی ڈی ایم کی پلیٹ فارم پہ، جو بھی طے ہوگا یہ تو طے ہو گیا نا، آج طے ہو گیا، علامہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے اناؤنس کر دیا۔ میں وہی کہہ رہی ہوں، جو بھی طے ہوگا، جو آج ابھی پریس کانفرنس میں نے بھی کچھ سنی ہے، یہ منوان اس پر عمل ہوگا نیچرلی۔ چلیں منوان اس پہ عمل ہوگا۔ ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب، ایک چیز اور آج پرائم منسٹر نے کہی اور ایک نمبر انہوں نے کوٹ کیا، مطلب اتنا پریسائز نمبر پرائم منسٹر کوٹ کریں، وہ کہتے ہیں کہ 40 مسلم لیگ نون کے رہنما جو ہیں وہ پنجاب میں سرکاری زمینوں پر قابض ہیں، یعنی کہ 40 مسلم لیگ نون کے رہنما قبضہ مافیا کے میں ان کو مطلب کیٹیگرائز کر دیا پرائم منسٹر نے، مطلب ایک نمبر دیا ہے 40۔ مطلب یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ یہ نمبر ان کے پاس کہاں سے آ گیا، اور جو یہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو اور دو غلطیوں کا جو انہوں نے اعتراف کیا کہ ڈیلے ان گوئنگ ٹو آئی ایم ایف اور دوسرا ڈیلے ان ریفارمز ان پبلک سیکٹر آرگنائزیشن، لاس میکنگ پبلک سیکٹر آرگنائزیشن؟ دیکھیے گزارش یہ ہے کہ 40 کے فگر سے مجھے تو وہ یاد آ رہا ہے وہ علی بابا 40 چور، یہ تو خود علی بابا 40 چور گروپ کے یہ سربراہ ہیں پرائم منسٹر صاحب، سارے مافیا جو ہیں وہ اس کی ہیڈ ہیں، یہ آٹا مافیا، چینی مافیا، یہ سارے ان کے دائیں بائیں نظر نہیں آتے؟ آپ کو دیکھیں، آپ خود دیکھیں کہ ہر قسم کے جن کو بڑے بڑے چور ڈاکو یہ کہتے رہے ہیں، ان کے دائیں بائیں نظر آتے ہیں۔ میں تو کئی بار کہہ چکا ہوں کہ ان کی کیبنٹ کی اکثریت ان لوگوں کو بلائے جن کے بارے میں وہ شعر بالکل فٹ آتا ہے کہ نام تھے درج جن کے تھانوں میں، آج شامل ہیں حکمرانوں میں۔ بات یہ ہے کہ اگر یہ دیکھیں، یہ اگر فرض کریں یہ 40 کا فگر یہ دے رہے ہیں تو یہ کیا کوئی اپوزیشن کے کوئی لیڈر ہے کیا؟ یہ دیکھیں پرائم منسٹر ہے، حکومت ان کی ہے، یہ جو ہے یہ اگر کوئی کسی نے قبضہ کیا ہوا ہے تو سامنے لائیں، قوم کے سامنے لائیں، ان سے خالی کروائیں۔ کس نے یہ ہے کہ وہ منع کیا ہے؟ کون رکاوٹ بن رہا ہے؟ یہ اگر کسی نے قبضہ کیا ہے، میں تو کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی قبضہ گروپ ہے، کسی پارٹی سے اس کا تعلق ہے تو اس کے خلاف فوراً کارروائی ہونی چاہیے۔ اگر کارروائی نہیں کر رہے تو ہی ہے۔ اور سچی بات یہ ہے کہ ان کے باقی دعووں کی طرح یہ بھی بے بنیاد اور کھوکھلا دعویٰ ہے، ان کے جھوٹوں پہ کون اعتبار کرے گا؟ کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے ان کی۔
चलें तो यू टर्न के भी बादशाह है, बेबुनियाद इल्जामात के भी बादशाह है। चीमा साहब क्विकली जरा इस पर भी कमेंट कर दें, जो प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि कुछ बैरूनी मुल्क हैं जो कि पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश कर रहे हैं, और उनका ख्याल है, इज नॉट श्योर कि शायद जो इस वक्त है ऑपोजिशन वो भी इस्तेमाल हो रही है, मतलब किसी तरह, मतलब वो इज नॉट श्योर, बट उनका ख्याल है। तो इन्होंने देखे कई जो हमारे दोस्त ममालिक थे उनको अपनी हरकतों की वजह से, अपने गैर जिम्मेदाराना, इन्होंने और वज़ीर खारजा की गैर जिम्मेदाराना बयानात की वजह से कई हमारे दोस्त जो हैं वो बदजन हुए हैं, इंक्लूडिंग सऊदी अरेबिया। देखें, बात यह है कि ये इनकी खारजा पॉलिसी जो है बाकी हर शोबे की तरह मुकम्मल नाकाम है, और ये अपनी नाकामी के मलबे अब दूसरों पे डालना चाहते हैं। देखें, बात यह है कि इनको सही बात यह है कि ये हुकूमत करने के काबिल ही नहीं थे, ना कोई अहलियत है, ना काबिलियत है, ना कोई प्रोग्राम है, ना आइन के तहत 2018 में, है। बिल्कुल 2018 में आइन के तहत इंतखाबात हुए, सारी दुनिया ने उनको तस्लीम किया और उसके बाद इनकी हुकूमत बनी। लेकिन चलें, आपका अपोजिशन करने का क्या लास्ट कमेंट? आप तस्लीम करें, पाकिस्तानी तो तस्लीम नहीं कर रही जी। अच्छा चलें, 30 सेकंड्स, लास्ट 30 सेकंड्स। दो गलतियां पहली दफा इतराफ किया, डिले इन IMF PS ऑर्गेनाइजेशंस जो उनको रिफॉर्म नहीं किया, डिले क्यों हुई? नहीं देखें, मैं डिले जिस वजह से भी हुई, जो भी वजूहात थी, उस पर मेरे ख्याल से एक्सप्लेनेशन के लिए बड़ा टाइम लगेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात, और खान साहब की पॉलिसीज और उनकी सोच की सबसे सोच जो है वो बड़ी सोच और खूबसूरती तरफ उनकी बात ये है। बहुत बहुत कि वो शुक्रिया सेनेटर जीशान खानजादा, सेनेटर ससी पिलीजो, डॉक्टर निसार चीमा साहब। माजरत से प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। नाज़रीन, अब तक के लिए इतना, इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।